أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم دوستو. دوستو، اگر ہم اس ہاتھ کو دیکھتے ہیں تو اس ہاتھ پر ماؤنٹ آف وینس کے اوپر ایک کالا تل پایا جاتا ہے. جب ماؤنٹ آف وینس کے اوپر کالا تل ہو تو یہ بدنامی کو ظاہر کرتا ہے، ایسے شخص کی عزت پر حرف آتا ہے اور وہ معاشرے میں بدنامی کا منہ دیکھتا ہے. مگر اس میں اس کی اپنی غلطیاں زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ یہ محبت کے معاملات میں بہت زیادہ ہوتا ہے. جیسے کہ اس ہاتھ پر ماؤنٹ آف وینس بھی تھوڑا سا زیادہ ڈیولپ ہے اور ہتھیلی سے باہر نکلتا ہے، تو اس کے اندر جنسی ہیجان بھی کافی زیادہ ہے. تو یہ بھائی جو ہیں وہ بدنامی کا منہ دیکھیں گے. ساتھ ہی اس ہاتھ پر جو دماغ کی لکیر ہے وہ زندگی کی لکیر کے متوازی چلتی ہے، تو یہ بھائی شدید قسم کے ڈپریشن میں مبتلا ہیں اور حالات کا مقابلہ کرنے کی سکت ان میں موجود نہیں ہے، اور خدا نہ خواستہ ایسے لوگ آخر میں آ کر خودکشی کر لیتے ہیں. اللہ نہ کرے ایسا ہو، مگر ہاتھ پر علامات ایسی ہی پائی جاتی ہیں، کیونکہ قسمت کی لکیر کے آخر کے اوپر اگر کراس ہو تو ایسے لوگ خودکشی کر لیتے ہیں. اب اس بھائی کا جو مسئلہ ہے وہ سارے کے سارا دل کا ہے. دلی معاملات میں ان کو اچھی خاصی چوٹ پہنچی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے بدنامی کا بھی منہ دیکھا ہے اور یہ حالات کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں رہے ہیں، اور یہ شدید قسم کے ڈپریشن میں مبتلا ہیں. تو ان کے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ یہ کسی سائیکیٹری سے ملیں اور اپنی ذہنی کیفیت کے حوالے سے ان کو آگاہ کریں اور پراپر ٹریٹمنٹ لیں تاکہ یہ اس ڈپریشن سے نکل سکیں.